ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم هاي قدرت الله أكبر هاي قدر الله أكبر كس قدر فاروق اعظم کی هاي قدر كس قدر اللہ اکبر فاروق اعظم کی ثنا کرتے ہیں خود سی عرش پہ فاروق اعظم کی محبت دے خدا بحر و بر فاروق اعظم کی محبت دے خدا بحر و بر فاروق اعظم کی رہے تصویر فردوس نظر فاروق اعظم کی اگر بعد محمد مصطفیٰ کوئی نبی ہوتا اگر بعد مصطفیٰ کوئی نبی ہوتا نبوت خلق میں خلق میں ہوتی عمر فاروق اعظم کی معزز سامعین کرام برادران السلام حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید فرقان حمید جی سورہ فتح کی ایک آیت مقدسہ جو جز آدھے سامنے تلاوت کرے شرف حاصل کیے ہوئے عنایت جی مجارہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء والکفار کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جا رسول ہیں انے والذین معہ اشداء والکفار انے ہنی بیرا جو ہوئیں اے کافرے نہ کرے نے سخت نہیں رحما بینہم آپس میں اکرے بے سے رحم کرے ورا محبت کرے ورا آئیں ترا ہم رکان سجدی یبتغون فضلا من اللہ وردوانا این یعنی کہ نسدہ
اللہ جی بارگاہ میں سجدے جی مدارا رکوع جی مدارا ان اللہ جو فضل ان اللہ جی رضا طلب کری دے ان آیت مبارکہ جی مدارا اللہ تعالی پنی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو نا ذکر فرمائے قرآن مجید جی مدارا چار جگہ متے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ تعالی نا گنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ تے اللہ تبارک و تعالی حضور دے لقب سے یاد کریں کہ سراج المنیر کہ یاسین طہا یعنی حضور کے الگ الگ لقبے سے اللہ تعالی یاد پر چار اڑی جگہ ہوئی قران مجید میں یاد دیتے حضور جو نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں اللہ تعالی ذکر فرمائے ان آیت سے بجا رہا اللہ تعالی ارشاد فرمائے کہ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء والکفار رحماء بینهم تران رکن سجدن یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جا رسول ہیں ان جو کو انہی جا ساتھی ہیں ان سے مراد رات صبح کہ اللہ تبارک و تعالی حضور کے ہر جو کو چیز بخشیں ہر چیز جو کو عطا فرمائے کہ بے مثل نے بے مثال دی تو حضور جا جو کو صحابہ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا جو کو ساتھی ہیں اڑا صحابہ اڑا صحابی اللہ تعالی کے نبی کے پیغمبر کے نہ عطا فرمائے انہی ساتھی میں جانی خلیفہ اول افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق خلیفہ رسول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو بیان کی سماعت کریا تو اللہ تعالی انہی کی تعریف جی مجانا چاہیے کہ جو کو محمد جا ساتھی انہی کی صفت کرو ہے اشدہ والل کفار کہ کافر علاقہ نے سخت رہی کافر علاقہ نے یعنی آپس میں رب ماؤ بین آپس میں رحم کرے والے آپس میں اکڑے میں سے محبت کرے والے وہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے کہ این یعنی کہ نستا قرام رکن سجدن یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا این یعنی کہ نماز پڑھ دے نستا رکوع نے سجدہ کری دے نستا اللہ جی رضا لا کرے نے ہر کم کری دے نستا یعنی جو صفت میں اللہ تعالیٰ بیان فرمائے تو مفسرین کرام ان آیت کے مدارا تشریح کریں گے انہیں لکھے تھا کہ ساتھی سے مراد ان آیت کے مدارا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اشداء الکفار سے مراد حضرت عمر بن خطاب امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات ہے کہ آپ آفر ادا کرنے کیڑا سخت ہوا حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جو اج مختصر ذکر ان آپ کی سیرت آنے سامنے انشاءاللہ ہم بیان کرنے کی کوشش کریں دوستے ان سیرت کے سنی کرے ان پاجا ایمان پر انشاءاللہ تازہ تھی دا ان اللہ دی بارگاہ میں پائیں دعا کریں کہ اللہ تعالی پاں کے اڑا حکمران عطا فرمائے ان اللہ تعالی پاں کے انی جی نیک کو سیرت رسول پاک دی سنت ان مت اللہ تعالی پاں کے عمل کرے دی توفیق عطا فرمائے دنیا دی بجارا انسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی الگ الگ مرتبہ ان الگ الگ شان دے دے کوئی میں کئی کیڑا ہنر ان کمالات ہوئے ہیں تو حقیقت سے مجارا وداری انے افضل انسان ہوئے جو پنڈ پر کمال ور ہوئے انے بھی کی پن کمال ور انجی صحبت سے بنائے چاہیے اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اللہ تبارک و تعالی سر وٹا کرے انے قدم پاک سوزی با کمال بنائے بھی مشن بنائے ہوئے تو حضور جی جو صحبت سے مجارا صحابہ آیا حضور بیرو جب حضور جی صحبت اختیار کرے ہوں وہ پر دنیا جی مجارا چم گیا ان اللہ تبارک و تعالی انہی کے پر بڑی چمک عطا فرمائے حضور جی سب کے ان یہ حضور جو فیض ہو کہ حضور جی چمک ہوئی کہ اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہزارے کے چمکائیں دا گیا لکھے کے چمکائیں دا گیا ان ان لکھوں وری انیا قیامت جی جسوں بھی چمکائیں دا گیا یعنی کہ فیض جاری رہا ہے انہی فیض یافتان میں جانی انہی چمک والے میں جانی ایکڑو نالو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جی جو حکومت ہوئی
آپ سے جو وہ سیرت ہوئی یہ ایری قسم کے لیے جو وہ ان پڑھ گویا کہ اسلام جی کے راہ دار تھی تھوڑا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی دار تھی تو آپ کی اسلام میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پر ہوئی حضور علیہ السلام و السلام ارشاد فرمائے ہوں دعا کرے ہوں کہ حضرت فاروق اعظم یعنی جو نالو عمر ہے یعنی جو کنیت ابو الحفص ہے یعنی کنیت سے مراد یعنی کہ پکارے جن جارا عمر کیو اور حفص جو پہ حفصہ جو پہ یہ حفصہ کیوا حضور دی بی بی وا ہے عمر جی دی وا یعنی حضور دی بی بی وا یعنی جی نا سے یعنی جو یعنی عمر جو نام مشہور جو کنیت سے ابو حفص یعنی لقب جو فاروق اعظم یعنی وہ جو منی کنانو بڑو فرق کرے بڑے جدی ان کی عمر 27 سال جی تھی تڑے اسلام جو بیچارہ داخل تھیا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ان جدی اسلام جو بیچارہ داخل تھیا تڑے مسلمان جی تعداد بو روایت ہے ایکڑی روایت مطابق یعنی 40 مرد ان 11 عورت جدی اسلام میں داخل تھی چکے ہوا 41 مرد حضرت فاروق اعظم ہیں ان بے روایت جو بیچارہ کہ 39 مرد ان 23 عورتوں اسلام میں داخل تھے پر ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریے تھا اور دعا کریے تھا اے اللہ عمر بن خطاب ان عمر بن ہشام عمر یعنی یعنی جو لقب ابو جہل ہے کہ عمر بن ہشام جو اصل نام ہے حضور اللہ کی بارگاہ میں بولا کر دعا کرو اے اللہ عمر بن خطاب ان عمر بن ہشام انہی بوئی جڑے مجن یا اللہ ایکو اسلام میں اچھی ونجیا ان کے ذریعہ تو اسلام کی مدد کر ترمذی شریف کی حدیث پاک حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے اللہ کے رسول کی دعا کرے اللهم اعز الاسلام بی عمر بن الخطاب خاصا حضور کی دعا کرے کہ اے اللہ اسلام کی تو مدد کر اسلام کی تو غلبہ عطا فرمائے خاص کر عمر بن خطاب اگر اچھی وجہ اسلام کے بجارا تو کہہ رہی اسلام کی مدد تھی نیرو تو کرا کہ پانی جو عزت ہے جو شان ہے جو دنیا دے بیچارہ پاں فخر سے چوبا کہ اسی مسلمان ہیں اسا قلبو پڑے ورائیں اسا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے منے ورائیں کہ مڑے عزتوں پاکی کتا ملیں گے خبر ہے کہ پانچی مڑے عزت ہے اسلام میں جانی کہ جکی پانچی شان انہیں شوقت ہے کہ مڑے اسلام پاکی ادا کرے ان عمر جی عزت نہیں رہا کہ اللہ جو رسول دیتا کہ اے اللہ عمر جی ذریعہ تو اسلام کی عزت عطا ایکڑا یہ واحد اڑا بندا جن جی ذریعہ اسلام کی عزت تھی مطلب اسلام محتاج نہ ہو عمر جو پر اسلام میں جڑے عمر داخل تھیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان جی مدد کیو ہویا کہ پسے پردا اسلام جی مدد کرے چھے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دی ذات ہے تو اپ جڑے سٹیا بھی کریں جاتا تے مکے جا مشرک حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبوت جو اعلان کرے چھوارے تھیا یعنی چھوارے دی مدارا 40 جنا کے 39 جنا کے جترا مسلمان تھائی تھیا ان کوئی مشرکی نے مکہ کی میٹنگ کرے ان جو کہ نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کوئی دین ہے کہ دیاں دی روز ودے تو روز ودے تو اور اللہ نے پاک کو اڑو کم کریو کہ ای یعنی دین سمورو نابود تھی وچ اتنا کرے جو مین تھمبا نے مین جڑ ہے کہ حضرت رسول پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے کوئی قتل کر وچ تا ماذا اللہ یعنی خطرناک میٹنگ کرم انے ایڑو یعنی منصوبو بنایو ہن حضور متے ہتھ ہڑن کوئی معمولی چیز نہ ہوئی کوئی لا کرے ہبرو تو حضور معزز خاندان میں جانے مکے جو بیچارا بڑی کرن عزت والا انے بے ریتے حضور جا اخلاق بے ریتے حضور دی عادتوں غریب دے ساتھ ہے ہمدردی یتیم دا والی بیوہ دا سہارا ہر دل عزیز ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام متے یعنی ہر کوئی ہتھ اوپاڑ سکے یعنی بڑی جی طاقت نہ ہوئی پر خاموش رہیا پر حضرت فاروق اعظم وا جلال ہی کرے انے اللہ نے کی ہمت پڑھ نے کہ فاروق اعظم وفا تھی تا بڑا حضور دعا کرو ان کی ایمان دعا کر لے کہ اللہ فاروق اعظم کے تو اسلام دی بجارہ داخل کر اولے درا انے ان رات کی میٹنگ چالو ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر قلم کرے دی بجارہ تھی فاروق اعظم چاہتا کہ یہ کم ہاؤ کرے تو میں چاہ کہ ہاں واقعی پوری کم کر سکے تو اور لا کرے کہ فاروق اعظم پنجے زمانے دی بجارہ اترا بہادر ہوا کہ انی جڑو مکی دی بجارہ بھی کوئی بہادر نہ ہو آپ جڑے گھوڑے متھے سواری کریندا ہوا ان جڑے گھوڑا دوڑ کریندا ہوا گھوڑے دی ریس لگائیندا ہوا تو فاروق اعظم جڑو گھوڑو کو نہ ہلا سکے اگر کشتی لڑے تو فاروق اعظم دے سامنے کشتی ذمہ دار کو مقابلہ نہ کر سکے جو کہ ہی تو کر سکے تو صبح جو وقت تو تلوار کھڑی کرے ان حضرت فاروق اعظم یعنی روانہ تھے تا راستے ذمہ دار حضرت نوئم بن عبداللہ کہ نوئم بن عبداللہ راستے ذمہ دار ملیا
અને ડેટો તેવર ગેલીન જા ખતરનાક લાગે તા કે અજ ગુસ્સે જ બિજારા અજ ઇન ચહેરે મથે એડો સવાર લાગે તો કે ઇન કે અજ કોક એની કતલ કરી દો તે જેતા કે કેના વળી દોય ઉમર જેતો કે આ બજ મુહમ્મદ સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમ સર કલમ કરી દો તો નોઈમ બિન અબ્દુલ્લાહ જેતા કે મુહમ્મદ સલ્લમ કલમ કરી દે તો કો તો કે કુરૈશ કે નાનું અને અસા દે ખાનદાન કે નાનું કેર બજાય દો તો કે કુરૈશ કે નાનું કેર બજાય દો અરે ઉન કેડો લાગો કે તને તું પણ ઇસ્લામ જે લેરો ના હા કે આવો પણ ઇસ્લામ મેરા તી છે અને તલવાર કરે કે તને તો તો જો કયો સર કરમ કરિયા નોઈમ બિન અબ્દુલ્લાહ પણ સામી તલવાર કદી ગણો અને સાથે સાથે જેતા કે તું મું તો સર કોઈ કલમ કરી પેલો તો જી કરજી તો કવર ગેન તું મોહમ્મદ સર કલમ કરલા કરને ને તો જી ઘર મે ઇસ્લામ બચી ગયો હે તો જી બેન ફાતિમા બિન ખત્તાબ અને તો જો બેન યો સઈદ ઇબ્ને ઝૈદ ની ઇસ્લામ જે મિલારા દાખલ થી આવી પેલો તો જી ઘરજી કવર ગેન عمر کی جلال آئے مجھے گھر میں اسلام مجھے بہن اسلام دل رہا جی پتہ نہیں یعنی پنڈی بہن جی گھر میں تھا یعنی جی بہن فاطمہ جی بنت خطاب جی گھر میں حضرت جی خبیب رضی اللہ خباب رضی اللہ عنہ صحابی رسول کی قران کی تعلیم نہیں کی دی جا یہ قران پڑھی جا یعنی قران پڑھی جا عمر بن خطاب یعنی دروازہ پر تھا یہ تھا یعنی سمجھی گیا کہ عمر آیا ہے تو وہ خباب رضی اللہ عنہ گھر میں اپنے کونے جمع دار لکھی رہتا ان انی جا بہن انی نے دروازہ کھولیا تھا تاکہ عمر پڑھ رہا کرنا ہے ایک ہے اور ایک اور کہا ہے یہ آواز کیوں آوے تھی جے کہ لال کے تارے کی کوشش کروں وہ حضرت عمر کہتا کہ ہم سو ہے کہ ان پانی پی ڈالے جی دین کرنوں پھری گئے ان جو بنی ہے بہن ہے ان کی داڑھی کی جگہ حضرت سعید بن زید جی داڑھی کا عمر ڈرے گڑو ان چوں کہ پانی پی ڈالے جو دین چھڑن نہ کہتا کہ نہ پانی پی ڈالے جو دین کھوٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین سچ سچی دین کی قبول کرے اترو چونو انے عمر انہی کے مارے لا لگا انہی کے زمین متھے پھگا ویلا انہی جی بہن وچ بھی دار آیا انہی کی اتی اڑی تھپن آیا موتا کہ محمد دے روئی چالو تھی گیا بہن پر حضرت عمر جی جواب دیتا کہ اے عمر تو اسا کے مارے مارے نہ اسا جی جان کڈی سکے تو اسا جی دل جیم دار جو کو نور ایمان اچ چکے ان ایمان کے نور تو اللہ اکبر جن اڑو جرر مرو جواب کہ دوجی بہن تھی نے مکے ہڑو جواب دی تھی ارے چے اے بہن تے پور پڑیا تھا او جو پڑیا تھی کوئی تو سنایو گا اتری بار جب جرا حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ بعد کہ انے کہ اے عمر رات اللہ جو رسول تولا کرنے دعا کرے ہو تولا کرنے دعا کرے ہو کہ عمر بن خطاب کر اسلام میں اچ وینے حضرت عمر خالد عمر جیسا کہ پور پڑیا دے مجھے بتاریو تاکہ کوئی بتا جا پہلو تو غسل کر تو پاک تھی کہنے تو پاک تھی نے تو پاک کلام کو حق میں دیتا سی حضرت عمر غسل کریا تھا ان دے بعد قران مجید سورۃ طہ جو یہ ایت حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ خباب رضی اللہ تعالی عنہ پڑھی نے سنائی تھا انی ان اللہ لا الہ الا انا فعبدو فعبدو الذکر فعبدو فعبدو واقعی میں صلاۃ للذکر حضرت فاروق اعظم جنے قران کی ایتیں کہ سنو کہ آؤں اللہ یا انی ان اللہ لا الہ الا مجھے سوا بھی کوئی خدا نہ ہے انا صرف آؤں خدا ہے فعبدو نی اے مجھے عبادت کرو واقعی میں صلاتی لے ذکری انے مجھے زیاد لاکنے نماز قائم کرو اترو سونو انے حضرت فاروق اعظم حکیم جن حاصل جاری کی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے روڑ لگا انے کوری نہ کرنے روڑ نہ روئے کہ کوری کی دعا جو اثر ہو مصطفیٰ جانے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جے کہ اعلیٰ حضرت جنتا کہ اجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا اجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا درہن بن کے نکلی دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وضو کی دعا ہوئی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی قران جو اڑو اثر لگو یعنی جڑو تیر کی دل میں چوبی ملے کہ قران جو ایت ان جی دل جڑا چوبی ونی انے چیتا کہ مکے محمد بارگاہ میں اٹھ گیا مکے حضور دی بارگاہ میں اٹھ گیا لو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی یعنی ساتھ ہی تری ساتھی روانہ تھیا تھا حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارقم جی گھر ہوئے تھا کہ ارقم دار ارقم اسلام جو پہلو مدرسہ ہو جے جی مدارا صحابہ کرام لکھی لکھی نے قران سکھتا ہوا لکھی لکھی نے حضور بیٹا نو دین دی تعلیم ظاہر نہ کرتا ہوا اسلام کی کہ لکھی چھپی کے لینا ہوتا ہوا جدی ارکم جی گھرے وینے تے ہستی ملانی جیسے تا حضرت امیر حمزہ کہ دروازے جو کھوڑ ہوئے سیر ہوئے ان وجہ جیسے تا عمر اچے گا حضور کے چہتا کہ عمر اچھی جائے جیسا کہ اگر عمر جو ارادہ خاص ہوئے تو ٹھیک ہے اور ارادہ اگر نیک ہے تو مجھے ہتا بچی میں تو نہ تاج ان کی ان کی تلوار سے ان کی گرد بڑا جتا اتنی بار جب اللہ تعالیٰ بھائی نازل کر رہا حضور کی خبر نہیں کہ عمر اسلام لا کر رہا اسلام قبول کر لیا کرنا چاہیے حضور دروازہ کھولے کرے ان عمر کی جان جلیے تھا ان چاہتا کہ اے عمر اتنی سولی تو آئی ہے اسلام کی مخالفت کری دا یا سولی جلیل تھی میں تو اتنی چاہتا ہوں حضرت عمر کرنو پاڑی ماشاءاللہ لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ محمد رسول اللہ
فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پنج اسلام جو اظہار ہی کریا تھا کہ کو قتل کرے نہ ہرایو ابو جہل ابو فاروق اعظم جو یعنی رشتے جن ذرا سب وہ ماما ہو ابو جہل کے گھر میں کہتا کہ اے ابو جہل اے عمر یعنی تو باہر نکل گھر جن ذرا پوچھا دے کہ کیڑو کم ہے